हाय माय कलेक्टिव्स। आज हम 1010 पोर्टल की एनर्जी में झांकने वाले हैं आप लोगों के लिए कि आखिर 1010 की जो पोर्टल है वो आपके लिए क्या लेकर आए। ये वो लम्हा है जब डिवाइन के फ़ैसले बदलते नहीं बल्कि ज़मीन पर ज़ाहिर होने लगते हैं। ये पोर्टल एक डिवाइन कोड की तरह होता है, ऐसा रूहानी दरवाज़ा जो उन लोगों के लिए खुलता है जिन्होंने मोहब्बत में सच्चाई दिखाई होती है। कुछ चीज़ें इस पोर्टल पर ख़त्म होकर नए सिरे से शुरू होती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो देखकर अच्छा लगे या कुछ भी समझ में आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर ये वीडियो आपसे रेजोनेट करे तो प्लीज़ इस एनर्जी को क्लेम कीजिए 555 लिखकर कमेंट बॉक्स में। और मेरा मानना ये है कि अगर आपको ये वीडियो मिली है और आप तक पहुंची है तो शायद यूनिवर्स चाहते हैं कि आप इस मैसेज को सुनिए और आपको आपके सवालों के जवाब मिल सकें, क्योंकि आज आपके दिल को कोई जवाब मिलने वाला होगा यकीनन। चलिए अपने दिल के अंदर और एक गहरा सांस लें और नियत करें कि जो भी आपके मुकद्दर में इस वीडियो के ज़रिए पहुंचना है वो, या मेरे ज़रिए से पहुंचना है, वो पहुंच जाए और जो आपके हक़ में बेहतर हो वही मैसेजेस आपको मिलें और आपकी तकदीर रोशन हो डिवाइन की तरफ से। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बहुत इम्पॉर्टेंट साइन है कि इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो 222 हो रहे हैं क्लॉक में, और मैं देख सकती हूँ अपने कैमरा में कि 222 हो रहे हैं। तो इस एनर्जी को ज़रूर क्लेम कीजिएगा आप। ये आप लोगों के लिए कोई स्पेसिफिक मैसेज हो सकता है। तो आज 1010 के पोर्टल की एनर्जी है एक लाइट कोड्स जैसे आसमान से नीचे उतर रहे हों। ये आपके और आपके पर्सन के बीच छुपी रूहानी एनर्जी को जगा रहे हैं। ये एनर्जी उसकी या आपकी खामोशी के पीछे सच को जो है वो दिखा रही है कि आप दोनों का सच एक दूसरे के सामने बहुत जल्द आने वाला है। सच को खोल रही है ये एनर्जी जो मैं देख पा रही हूँ आज कार्ड्स में। जो शख्स आपके बारे में सोच रहे हैं या आप जिन शख्स के बारे में सोच रही हैं, ये कलेक्टिव रीडिंग है तो आप कोई जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, तो आप अपने हिसाब से इसको लीजिएगा। वो इस वक्त खामोश हैं, आपके पर्सन इस वक्त खामोश हैं, मगर उनकी रूह बेचैन है आपके लिए। वो अपनी अन्ना के किले में कैद हैं कहीं, जैसे अनारकली को चुनवा दिया था ना किले में। जी, तो आपके पर्सन अपनी अन्ना के किले में कैद हैं, लेकिन कायनात उनके दिल पर कोई दस्तक दे रही है आहिस्ता आहिस्ता। आज उनके दिल के अंदर वो सब यादें जाग उठी हैं जो आपकी हैं। मैंने 222 की स्क्रीन जो है वो आपके साथ शेयर की है कि सच में 222 मैंने देखा जब मैं ये रीडिंग बना रही थी, और आप लोगों के लिए मैं ये अपना स्क्रीनशॉट भी लगा रही हूँ। तो जी, उनके दिल में पुरानी यादें जाग रही हैं जो उन्होंने दबाई हुई थी। आपके लिए जो फीलिंग्स उनके अंदर दबी हुई थी वो इस वक्त पे जागेंगी, और उन्हें एहसास हो रहा है कि जिस मोहब्बत को उन्होंने मामूली समझा था वो तो दरअसल उनकी ज़िंदगी है, उनका सब कुछ है, उनका नूर है। तो वो आज ख़ुद को खाली सा महसूस तो ज़रूर कर रहे हैं आपके बिना। ज़िंदगी चल रही है उनकी, लोग हैं, काम है, मगर रूह में जो एक अजीब सा शोर उनको महसूस हो रहा है ना, वो उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। उन्हें लगता है कि वो जितना भाग रहे हैं आगे आगे उतना ही जितना वो आपसे भाग रहे हैं, आपकी यादों से भाग रहे हैं, उतना ही आपकी यादें उनका पीछा कर रही हैं। आपकी याद उनसे पहले वहाँ पहुँच जाती है जहाँ पर भी वो आपकी याद से भाग कर जाना चाहते हैं। वो रातों को बिस्तर पर लेटकर अपनी छत को देखते रहते हैं और सोचते रहते हैं कि क्या अब मेरे बारे में वो सोचती होगी या सोचता होगा। एक अजीब सा गिल्ट सा मुझे नज़र आ रहा है आज की एनर्जी में आपके पर्सन के अंदर कि उन्होंने एक ऐसा दिल तोड़ा,
انہوں نے ایک جو ان کے لیے دعا کرتا تھا، ایک ایسا دل انہوں نے توڑ دیا جو ان کے لیے جیتا مرتا تھا۔ انہیں لگتا تھا کہ وہ آپ کے بغیر بھی خوش رہ سکتے ہیں، لیکن آج وہ ہر خوشی ان کو میننگ لیس لگ رہی ہے آپ کے بغیر۔ جس بھی خوشی کو وہ محسوس کرنا چاہتے ہیں، خوشی کا نام و نشان نہیں ہے ان کے پاس ان کارڈز کے مطابق، ایسا میں پڑھ پا رہی ہوں۔ ان کا دل کہتا ہے کاش میں واپس جا سکتا، کاش کہیں ابھی بہت زیادہ دیر تو نہیں ہو گئی، جا سکتا یا جا سکتی، کیونکہ میں عورت ہوں تو میں اس لیے جا سکتا بول رہی ہوں، تو آپ اپنے حساب سے اس کو لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ مگر دماغ کہتا ہے کہ نہیں نہیں، ابھی نہیں، وہ تمہیں معاف نہیں کرے گی یا کرے گا۔ یہی جنگ ان کو دن رات کھا رہی ہے اندر ہی اندر۔ تو بہت کنفیوژن ہے آج کی انرجی میں آپ کے پرسن کے۔ تو 1010 پورٹل نے ان کے دل کو جھنجھوڑا ہے ڈیفینیٹلی۔ انہوں نے حال ہی میں کچھ سائنز دیکھے ہو سکتے ہیں، شاید آپ کا نام، کوئی نمبرز، کوئی خواب یا کوئی الفاظ جو صرف آپ دونوں کے بیچ کا راز تھا۔ یہ سب کائناتی اشارے ہوتے ہیں، ایک یاد دہانی ہوتی ہے، ریمائنڈرز ہوتے ہیں ڈیوائن کی طرف سے کہ آپ دونوں کے بیچ کنیکشن ابھی ختم نہیں ہوا، بلکہ سب کچھ زندہ ہے۔ وہ اس وقت اندر سے بدل رہے ہیں، یہ سمجھنے لگے ہیں کہ محبت کمزوری نہیں بلکہ ایک طاقت ہوتی ہے، ایک شفا ہوتی ہے، روح کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ جان رہے ہیں کہ روح کی امنگوں سے انکار ممکن ہرگز بھی نہیں ہے۔ تو اگلا قدم مجھے ان کی طرف سے جو نظر آ رہا ہے، ان کے دل میں ایک پلان ضرور مجھے نظر آ رہا ہے۔ وہ واپس آنا چاہتے ہیں مگر انڈائریکٹلی یا ٹیسٹنگ فیز میں ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں کہ یا چاہتی ہیں اگر وہ تھوڑا سا قریب آئیں تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا، آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا ان کے لیے۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کو کوئی میسج کریں، آپ کی سٹوری پر ریاکٹ کریں، کوئی رینڈم ایکسکیوز کے ذریعے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں، یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح سے، لیکن ابھی مطلب تھوڑا سا ڈرے ہوئے ہیں وہ آپ سے کہ آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا اگر وہ واپس آئے یا تو یہ بات تو مجھے صاف صاف نظر آ رہی ہے کہ کچھ ہی دیر میں، لائک 1-2 دن میکسیمم ہو سکتے ہیں یا 1-2 گھنٹے، بہت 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 جلد اس ریڈنگ کو دیکھنے کے بعد آپ کو کوئی ریئیکشن مل سکتا ہے اپنے پارٹنر کی طرف سے۔ شاید وہ آپ کی تصویر سوشل میڈیا پر لائک کر سکتے ہیں یا آپ کی کوئی ری پوسٹ، کوئی جو بھی آپ نے سٹوری ری پوسٹ کی ہے یا کچھ، یا وہ آپ کی سٹوری کو دیکھ سکتے ہیں۔ کسی نہ کسی طریقے سے وہ آپ کو کوئی نہ کوئی سگنل ضرور دیں گے کہ ہی اور شی اور واٹ ایور، کیونکہ جینڈر اسپیسیفک ریڈنگ نہیں ہے، کہ وہ آپ سے کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یونیورس بھی یہی کہتی ہیں کہ اس بار تمہیں جلدی نہیں کرنی، خاموش رہو اور چپ چاپ دیکھو، محبت اپنے اورا سے محسوس ہونے دو، الفاظ سے نہیں۔ تو آپ بھی مطلب یونیورس کی طرف سے یہ میسج سمجھیے کہ اپنی خاموشی سے ہی ان کو اٹریکٹ کیجیے اور کچھ نہیں بولیے، خاموشی اختیار کیجیے۔ اگر آپ نے خاموشی اختیار رکھی تو وہ خود اپنی زبان سے کہیں گے کہ میں تمہیں یاد کرتی ہوں یا کرتا ہوں یا مجھے تمہاری یاد آتی ہے، فور شور آئی کین سی دیٹ۔ تو یہ پورٹل ایک نئی سمت لے کر آیا ہے، ایک نئی ڈائریکشن لے کے آیا ہے آپ کے تعلق کے لیے، جو ماضی میں زخم دیتا تھا یا ماضی میں آپ کو ہرٹ کرتا تھا یہ تعلق، اب ہیلنگ انرجی میں بدلنے والا ہے، ایسا بھی میں دیکھ سکتی ہوں۔ تو یونیورس کا آپ کے لیے شاید یہی پیغام ہے کہ اب وقت ہے کہ یہ کہانی ختم نہیں بلکہ ایوالو ہو، اور اگر آپ دونوں کی روحوں کا وعدہ تھا ایک دوسرے سے تو یہ اس پورٹل پہ ضرور پورا ہوتا مجھے نظر آ رہا ہے۔ اس وعدہ کو مکمل ہونے میں اب زیادہ دیر نہیں ہے، اور اگر دیر ہے بھی ڈیوائن کی طرف سے ہے، ڈیوائن ٹائمنگ ہے، تو آپ اس پر بھروسہ رکھیے کہ وعدے کو مکمل کریں گے ڈیوائن، جو بھی آپ لوگوں کا اور آپ لوگوں سے ان کا وعدہ ہے ڈیوائن کا، رائٹ۔
तो आई कैन सी कि डिवाइन आपको मोहब्बत देंगे जो प्रोटेक्टिव होगी, प्योर होगी और पीसफुल होगी आप दोनों के लिए। तो मोहब्बत सिर्फ़ किसी के साथ रहने का नाम नहीं, बल्कि ये एक इबादत है जिसमें सब्र, एहतराम और दुआ शामिल होनी चाहिए, जिस भी रिश्ते में हैं आप। और ये स्पेसिफ़िक मैसेज है, शायद ये हर एक के लिए रेज़ोनेट नहीं करे। जो लोग हैं वो एक कनेक्शन में होने के बावजूद और लोगों के साथ भी कनेक्टेड हैं या और लोगों से भी बात करते हैं, तो ये उनके लिए मैं एक याद दहानी करवाना चाहूँगी कि इन चीज़ों की वजह से आपका जो ताल्लुक़ है ना वो अफ़ेक्ट होता है लोगों से। आई एम नॉट सेइंग कि आप जो है वो अपने आप को बिल्कुल कैद कर लीजिए और किसी से बात मत कीजिए। लेकिन एक रिश्ते में होने के बावजूद और लोगों से रोमांटिकली कनेक्ट करना या उनके साथ फ्लर्ट करना, ये सब कुछ अच्छी बात नहीं होती। आपके रिश्ते को डिवाइन टेस्ट कर रहे होते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि डिवाइन का टेस्ट होता है कि आप कितनी देर तक एक रिश्ते में रह सकते हैं, इसलिए दूरी आती है, सब कुछ होता है। तो आपको मतलब सही रास्ते पे रहना है, सही रास्ते पे चलना है, ताकि आपकी जो आज़माइश है वो आसान हो सके, ठीक है? जब अल्लाह या भगवान या डिवाइन जिनको भी आप मानते हैं, किसी दिल को किसी दिल से जोड़ता है, तो दरमियान में हर आज़माइश आती है। आपको ये याद रखना है और अपनी आज़माइश पर खरे उतरने के लिए आपको अपने रिश्ते को उस वक़्त भी निभाना पड़ता है जिस वक़्त आप अपने पार्टनर से दूर हैं, और ये आपका उस वक़्त ज़्यादा कड़ा इम्तिहान होता है जब आपके दरमियान और आपके पार्टनर के दरमियान दूरी आ जाती है। तो ये तो याद रखें, जो रिश्ता अल्लाह की मर्ज़ी से जुड़ता है या डिवाइन की मर्ज़ी से जुड़ता है, उसको दुनिया की कोई भी ताकत जो है वो तोड़ नहीं सकती। और अगर डिवाइन की मर्ज़ी ना हो तो आप कुछ भी कर लें, कोई कुछ भी कर ले, तो रिश्ता जो है वो जोड़ नहीं सकती। तो अगर आपके दिल में आज भी मोहब्बत ज़िंदा है किसी के लिए, तो आप ये मान कर चलिए कि उनके दिल में भी आपके लिए मोहब्बत ज़िंदा है। तो उस मोहब्बत को इबादत बना लीजिए, और अगर दिल थक गया है तो डिवाइन से, रब से, अल्लाह से या जिस भी एनर्जी को, जिस किसी को भी आप मानते हैं, उनसे दुआ कीजिए। अगर ये मेरा है तो मुझे बेहतर करके मिल जाए, और अगर मेरा नहीं है तो इससे मुझे मेरे दिल को सुकून दें और इत्मीनान दें, ठीक है? मेरी बातों को जो है वो आप प्लीज़ पॉज़िटिवली लीजिएगा, क्योंकि यही जो है सच है, ठीक है? तो अपनी आंखें बंद करके आप आहिस्ता से अफ़र्म कर सकते हैं कि मैं रोशनी हूँ, मैं सुकून हूँ, मैं वो मोहब्बत हूँ जो डिवाइन के हुक्म से बनी है। गहरा साँस ले सकते हैं, गहरे साँसों के साथ आप साँसों की मश्क कर सकते हैं, जिसको मेडिटेशन कहा जाता है, और महसूस कर सकते हैं मोहब्बत को, कि आपके दिल में भारीपन जो है वो बाहर निकल रहा है और मोहब्बत दाखिल हो रही है आपके दिल के अंदर, ठीक है? तो 10-10 पोर्टल आपके लिए लिखा जा चुका है, जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, और मेरी दुआ भी यही है उनके लिए कि लिखा जा चुका हो उनके लिए एक नया आगाज़, एक नई तवानाई और एक नया सुकून। अगर ये रीडिंग आपके दिल में उतर रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, और कमेंट बॉक्स में आमीन भी लिख सकते हैं आप, और क्लेम कर सकते हैं इस वीडियो को। क्योंकि आज के जो कार्ड्स हैं वो साफ साफ एक कहानी तो ये सुना रहे हैं कि जुदाई, जिसमें जुदाई भी है और मगर वापसी का वादा भी है, ठीक है? अगर आपने ये वीडियो खोल ली है तो इत्तेफाक नहीं हो सकता, ये डिवाइन साइन हो सकता है आपके लिए कायनात की तरफ से। तो जैसा कि आप मून का कार्ड देख पा रहे हैं, ये बेचैनी और कन्फ्यूजन की हालत को ज़ाहिर करता है। वो बाहर से पुरसकून जैसे आपके पर्सन दिखाई देते हैं, मगर अंदर से अंधेरे में हैं। वो नहीं समझ पा रहे उनके जज़्बात हकीकत में या खौफ में हैं। वो अपने एहसासात को छुपा रहे हैं,
لیکن آج 10-10 پورٹل کی انرجی میں ان کی روح ان کو لرزا بھی رہی ہے. وہ راتوں کو جاگتے ہیں. آپ کے پرسن جو بھی ہیں، فیمیل میل، انہیں خوابوں میں آپ کا چہرہ دکھائی دیتا ہے. کبھی کبھی ان خوابوں سے بھاگنا چاہتے ہیں مگر بھاگ نہیں پا رہے، اور کبھی انہیں خوابوں میں سکون ملتا ہے اور ڈھونڈتے ہیں وہ سکون ان خوابوں میں. جاگتی آنکھوں سے بھی آپ کے خواب دیکھتے ہیں وہ. تو آپ کے جو پرسن ہے اب خود سے جھوٹ نہیں بول پا رہے اور بھی زیادہ، اور مان چکے ہیں کہ آپ کے دل کا وہ حصہ ہیں. آپ ان کے دل کا حصہ ہیں، جیسے وہ کبھی بھی مٹا نہیں سکتے اپنے اوپر سے. ٹھیک ہے. تو کنگ آف سورڈ سے یہ نظر آتا ہے کہ ان کی انا اور خود پر قابو پا رہے ہیں. وہ اپنی انرجی کو چھپا رہے ہیں، قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور مطلب ایسے فیز میں بھی کبھی کبھی وہ آ جاتے ہیں جہاں پر جذبات سے کام نہیں لینا چاہتے بلکہ لاجیکل بننا چاہتے ہیں وہ، اور بننے کی کوشش کرتے ہیں. ظاہر کرتے ہیں کہ ان کی طرف سے سب کچھ ختم ہو گیا، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، دس اینڈ دیٹ، رائٹ. لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ دل سے ڈیفینسو ہو سکتے ہیں. دکھا سکتے ہیں کہ آپ کو ڈیفینسو ہیں وہ، لیکن دل سے ڈیفینسو ہو نہیں پا رہے وہ اینی مور. وہ آپ کے سامنے جذباتی نہیں پڑھنا چاہتے، لائک کمزور نہیں دکھنا چاہتے. تو اپنے ورڈز کو کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ آخر کس طرح سے کوئی پلان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کس طرح آپ کی طرف جائیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ایک غلط لفظ یا ایک بھی غلط موو جو ہے وہ اگر غلط لیا تو کیا ہوگا. تو سوچ سمجھ رہے ہیں بہت زیادہ، اور میچورٹی کی لائک سٹیج پر ہیں وہ، جہاں پر میچور ہو رہے ہیں. اب وہ آپ کو کھونا تو کسی بھی حال میں نہیں چاہتے، یہ تو میں صاف دیکھ پا رہی ہوں، اور آپ کو عزت سے، سچائی سے اپنانا چاہتے ہیں، بغیر کسی جھوٹ کے. ٹھیک ہے. تو یہ سب سے طاقتور انرجی ہوتی ہے، رائٹ. تو جب 10-10 پورٹل ہوتا ہے، چیزیں الائن ہو رہی ہوتی ہیں، پرانی چیزیں ختم ہو رہی ہوتی ہیں، تو یہ ایک بڑا طاقتور انرجی ہوتی ہے. دروازہ کھلتا ہے اس وقت، روحیں جو ہیں وہ الائن ہو رہی ہوتی ہیں. تو یونیورس بھی یہی کہتا ہے کہ یہ وقت ہے کہ تم دونوں کے درمیان جو رکاوٹیں تھیں وہ ختم ہو رہی ہیں. اب وہ شخص اپنی روح کے دروازے پر کھڑا ہے، چاہے وہ ظاہر کرے یا نہ کرے آپ کو، مگر اس کا دل یہی کہتا ہے. تو آپ کے پرسن کا دل ان کو چیخ چیخ کر یہی کہتا ہے کہ واپس لوٹ جا وہاں جہاں تیرا سکون ہے. تو یہ پورٹل جو ہے وہ ان کو پش کر رہا ہے کچھ ڈیسیجنز لینے کے لیے آپ کی طرف، فور شور. اور جیسا آپ اینسیسٹرز کا کارڈ دیکھ سکتے ہیں، اس سے مجھے کچھ یہ لگتا ہے کہ آپ کے اینسیسٹرز، آپ کے پوروج، آپ کے آباء و اجداد آپ کو اس کارڈ کے ذریعے کوئی نصیحت کرنا چاہتے ہیں. کوئی ایسی روحیں جو آپ سے شاید جڑی ہوئی ہیں، وہ آپ کو کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں، آپ کو ہیل کرنا چاہتی ہیں، آپ کی مدد کر رہی ہیں شاید اس رشتے میں بھی اور اوور آل بھی، کہ آپ اپنے آپ کو مضبوط رکھیں اور آپ تنہا نہیں ہیں، اور آپ کی دعائیں سنی جا رہی ہیں اور بہت جلد آپ پر ظاہر ہوں گی آپ کی دعائیں. یہ اس بات کا بہت اسٹرانگ اشارہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایک بہتر انسان بن رہے ہیں، اور جو بھی ادھورے سبق تھے آپ کی زندگی میں اب وہ پورے ہونے جا رہے ہیں. تو جی ہاں، ہمارے پاس دی لورز کا بھی کارڈ ہے، روحوں کی دوبارہ ملاقات کا کارڈ. کہتا ہے کہ یہ رشتہ ختم نہیں ہوا، یہ ایک سائیکل ہے جو کمپلیٹ ہوا ہے. بچھڑنا، سیکھنا، پھر ملنا. آپ دونوں کی روحیں اب میچور ہو چکی ہیں، یہ اب پیور ڈیوائن لو میں بدلنے جا رہا ہے یہ کنیکشن. انشاءاللہ اس انرجی کو کلیم کیجئے. ان کے دل میں خواہش ہے وہ دوبارہ آئیں گے، ضرور آئیں گے، لیکن اس بار وہ وعدے کے ساتھ بھی آئیں گے، نہ کہ خوف کے ساتھ.
تو کائنات آپ کو یہ صاف صاف کہہ رہی ہے، اگر یہ شخص تمہارا مقدر ہے تو وہ چاہے جس بھی راستے پر چلا جائے آخرکار تمہاری طرف ہی واپس آئے گا۔ میری دعا بھی یہی ہے آپ سب کے لیے، اور یہ ریڈنگ بھی آپ کو یہی بتا رہی ہے کہ زخمی جو روحیں ہیں، ٹھیک ہے، ان کی ہیلنگ کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے، جہاں محبت دوبارہ جنم لے گی آپ کے اندر، اور جو بچھڑ گئے تھے پھر سے ایک روشنی میں جڑ کر مل جائیں گے ایک دوسرے سے۔ تو اگر میری کوئی بھی بات یا یہ ریڈنگ آپ کے دل تک پہنچی ہے تو میرے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجئے، اور ویڈیو کو کلیم کیجئے، سب کچھ خدا کی حفاظت میں دے دیجئے، سب کچھ ڈیوائن کو سرنڈر کیجئے، اپنی نیت کو صاف رکھیے، جانوروں، پودوں اور انسانوں کی مدد کیجئے، محبت کیجئے عبادت کی طرح، تاکہ وہ آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ بہت بہت میری ویڈیو دیکھنے